बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे दो अहम इशूज़ के हवाले से। एक फ़ौजी अफसर का कत्ल होता है इस्लामाबाद में, और ये एक ऐसा कत्ल है जो बिल्कुल वाज़ेह था, और उसमें मुल्ज़मान को गिरफ़्तार किया जाता है, और उस गिरफ़्तारी के बाद पुलिस की नाक़िस तफ्तीश की वजह से दो मुल्ज़मान को बरी कर दिया जाता है। एक सज़ाए मौत का मुजरिम होता है और दूसरा मुजरिम उम्र कैद का होता है। और इस्लामाबाद हाई कोर्ट का जो दो रुकनी बेंच है वो इस सारे मामले पर जब हेयरिंग करता है तो एक और उसमें दूसरे फौजी अफसर, वो भी फौज में आला अफसर हैं, वो मुद्दई थे, और जिनका भाई कत्ल हुआ वो मेजर था जो कत्ल होने वाला था, उससे सीनियर अफसर उसका भाई मुद्दई था, और उन्होंने सीनियर वकला को हायर किया हुआ था। लेकिन पुलिस की नाक़िस तफ्तीश की वजह से एक मेजर का जो खून है वो रायगां चला गया, और वो मेजर भी था और वो स्पेशल कमांडो भी था, और वो कराची से लाहौर आया हुआ था अपनी जो ऑफिशियल जिम्मेदारियों से मुतल्लिक। और यहाँ वो किसी अपनी कज़न या फ्रेंड के साथ, फीमेल फ्रेंड के साथ F9 पार्क में वो बैठे थे कि वहाँ पर जो एक छोटी सी डकैती के मामले पर, चूँकि वो कमांडो था और जो छोटी मोटी डकैतियाँ करने वाले हैं जो पार्कों में फिर रहे होते हैं, बदकिस्मती से लॉ एंड ऑर्डर की जो सिचुएशन है हमारे मुल्क में वो इंतहाई खस्ता हाल होती जा रही है। और इस्लामाबाद पुलिस का तो दिन ब दिन जो किरदार है वो इंतहाई मशकूक से मशकूक तर होता जा रहा है। यही वजह है कि हमने देखा कि इस मामले पर जो उनको हमें बड़ी तकलीफ हुई कि उसकी वो उन्होंने उनसे मोबाइल फ़ोन और नकदी मांगी कि जो कुछ आपके पास है। वो कमांडो था लेकिन उस वक्त उसके पास पिस्टल वगैरह नहीं था। वो आगे उसने वो सीधा हो गया, फौज का अफसर है। अब फौज का अफसर भी अगर डाकू के सामने सरेंडर कर दे तो फिर वो अफसर तो ना हुआ, वो फौज का अफसर जो उसकी एक इंटेग्रिटी है ये उसके खिलाफ था, और उसने हक अदा किया। वो उनके आगे डट गया और उन जालिमों के पास असला था, और उन्होंने एक कीमती जान, सिर्फ चंद टक्कों के लिए उन जालिमों ने कीमती जान ले ली उस मेजर की। और उसके बाद जो पुलिस है, एक महीने की तफ्तीश होती है, और एक महीने की तफ्तीश के बाद वो जो लड़की थी जो उस वक्त उनके साथ थी, जिसने ये बयान दिया था कि मैं अपने हॉस्टल में मौजूद थी और हमारी फ्रेंडशिप थी, और वो अपने ऑफिशियल काम से आए थे इस्लामाबाद में, उनका काम हो गया था, शाम को हमने कॉफ़ी पी और हम वॉक कर रहे थे F9 पार्क में, कि इतने में ट्रैक के ऊपर वॉक कर रहे थे, और आगे से जो एक दो नामालूम लोग हैं उन्होंने असलहे के ज़ोर पे नकदी और मोबाइल फ़ोन मांगा, और जब उन्होंने नहीं दिया तो उस पर उन्होंने फायर कर दिया, जिससे उनकी जान चली गई। और वो लड़की फिर उनको हॉस्पिटल लेकर आई। उस लड़की को भी शामिल तफ्तीश किया गया था, लेकिन बाद में वो बेगुनाह साबित हुई और उसको रिहा कर दिया गया। और एक माह की पुलिस ने सारी की सारे उनका जो मोबाइल फ़ोन था उसको ट्रेस किया। मोबाइल फ़ोन को ट्रेस करने के बाद पुलिस ने उस मुकदमे में उस लड़की जो मेजर था उसमें दो मुल्ज़मान को गिरफ्तार किया। अब इन दोनों मुल्ज़मान को जो 21 नवंबर 2019 का ये वक़ूआ है, उस वक्त उन्होंने गोली मार के कत्ल किया था मेजर लारेब को, जब इस्लामाबाद के सेक्टर G9 में अपनी दोस्त के साथ वॉक कर रहे थे। और वाक़े के एक माह बाद पुलिस ने मुल्ज़मान को उनके मोबाइल फ़ोन के ज़रिए ट्रेस करके गिरफ्तार किया था। एडिशनल डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज मोहम्मद अली वड़ायत साहब ने दिसंबर 2020 में बैतुल्लाह को सज़ाए मौत सुनाई थी, जबकि गुल सिद्दीक को उम्र कैद की सज़ा सुनाई गई थी। और उस पर इनके खिलाफ जो कार्रवाई, ये दो मुल्ज़मान थे, एक मुल्ज़म को सज़ाए मौत दी गई और एक को उम्र कैद सज़ा दी गई, और ये दिसंबर 2020 में ये फैसला सुनाया गया था। ऑनरेबल जो एडिशनल सेशन जज साहब थे उन्होंने, ये दोनों मुल्ज़मान वो थे जिनको एक माह के बाद पुलिस ने ट्रेस करके गिरफ्तार किया था, और जो पुलिस ने ये जो मामला है वो आगे चलाया। इस्लामाबाद हाई कोर्ट का दो रुकनी बेंच था जो मुजरिमान की अपीलों पर समाअत कर रहा था, और इसमें जो जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी साहब थे और उनके साथ जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर साहब, ये दो रुकनी बेंच था, और वो समाअत कर रहे थे। उन्होंने इन दोनों मुल्ज़मान को बरी किया। अब आगे मैं आपको फैक्ट्स भी बताऊंगा कि ये बरीयत कैसे की गई। असल चीज़ जो यहाँ पर काबिल ज़िक्र है वो ये है कि पुलिस की नाक़िस तफ्तीश की वजह से हमने देखा पिछले एक साल में लाहौर हाई कोर्ट में जो सैकड़ों सज़ा याफ्ता मुजरमान को रिहाई दी गई। उसकी वजह क्या है? पुलिस की नाक़िस तफ्तीश है।
ایف آئی آر جب درج ہوتی ہے، ایف آئی آر درج ہونے کے بعد جیسے ایف آئی آر درج ہوتی ہے تفتیش شروع ہو جاتی ہے، آرٹیکل 156 کے تحت تفتیش شروع ہوتی ہے، پھر آگے گواہان کے بیانات قلم بند ہوتے ہیں، پھر اس کے بعد جو موقع کا نقشہ بنایا جاتا ہے، وہاں سے جو ریکوری کی جاتی ہے، فورینزک جو لیبارٹری ہے وہاں پر بھجوایا جاتا ہے، ساری چیزیں دیکھی جاتی ہیں۔ لیکن ہماری پولیس چونکہ اس حد تک نالائق ہے، بدنیت ہے، اور کوئی بھی اس کو خرید سکتا ہے، اور وہ جو تھے وہ فوجی افسر تھے، وہ اپنے کیس میں اور ایمانداری میں اور اپنے اس زوم میں تھے کہ ہم میرٹ کے اوپر اس کیس کو لڑیں گے، اور پولیس کے سامنے ایک طرف وزیر اعظم ہو اور دوسری طرف ایک عام شخص ہو، اور وہ عام شخص تگڑا قسم کا پیسہ دے دے، تو اس کے بعد وہ تو اس عام ملزم کے حق میں تفتیش کر دیں گے، ان کو کوئی ایسا لینا دینا نہیں ہوتا سوائے چند ایک پولیٹیکل کیسز کے، جہاں پر ان کے جو بڑی اتھارٹیز ہیں، آئی جی ہے یا ڈی آئی جی ہے یا سی سی پی او ہے، اگر وہ کوئی ایسی بات کر دے وہاں تک تو بات برداشت ہے، لیکن اس کے بعد جو یہ نظام ہے وہ یہ بتاتا ہے کہ پولیس والے تو کسی کے بھی نہیں ہیں، بھلے سامنے جو دوسرا فریق ہے وہ کتنا تگڑا کیوں نہیں ہے، لیکن آپ کو کیس تگڑے طریقے سے خود پولیس کی ایک ایک چیز کی، اب ایک فوجی افسر تھے ان کی ڈیتھ ہو گئی، دوسرے فوجی افسر تھے جو مدعی تھے، اب جب مدعی خود وہاں پر موجود نہیں ہے، اس کے لیے جو موقع کے گواہان ہیں وہ ایک خاتون گواہ ہے، اور اس کے بعد جو باقی گواہان ہیں اس طرح ان کے پاس ایویڈنس نہیں ہے، مدعی خود ٹائم نہیں دے سکتا، مدعی خود تفتیش کے ایک ایک جو مرحلہ ہے اس میں خود پیش نہیں ہو سکتا، اس کی وجہ سے پولیس نے ڈنڈی مار مار کے اس تفتیش کا بیڑا غرق کر دیا، اور ناقص تفتیش کی وجہ سے اتنا قیمتی خون ہماری ریاست کے اور بطور پاکستانی ہم شہریوں کے ٹیکس کے پیسوں سے ایک نوجوان کو تیار کیا جاتا ہے کہ وہ کمانڈو بنتا ہے، اور وہ جو ایس ایس جی کمانڈو میں میجر کے عہدے پر پہنچتا ہے۔ اتنا قیمتی شخص اور ایک ظالم کی چھوٹی سی جو واردات کی نظر ہو جائے، انتہائی تکلیف دہ امر ہے۔ اور دوسری طرف آپ یہ دیکھیں کہ جب ایک وہ لوگ جو ہمارے معاشرے میں طاقتور سمجھے جاتے ہیں، جن کے ادارے طاقتور ہیں، جو ادارے اپنے لوگوں کو سپورٹ کرتے ہیں، جب وہاں پر پولیس ڈنڈی مار سکتی ہے، وہاں پر پولیس ناقص تفتیش کر سکتی ہے، تو پھر عام روٹین کے کیسز میں پولیس کیا کرتی ہوگی؟ تھوڑا سا اگر آپ سوچیں تو کتنا بھیانک ایک پولیس کا جو چہرہ ہے وہ ہمارے سامنے آتا ہے کہ پولیس کیا کیا کرتی ہوگی۔ اور یہی وجہ ہے کہ جو ہمارا نظام ہے وہ دن بدن تباہی کی طرف جا رہا ہے۔ اب اس کیس میں جو ملزمان گرفتار ہوئے تھے اس میں اسلام آباد ہائی کورٹ کے بینچ نے تحقیقات میں سنگین خامیوں کا مشاہدہ کرتے ہوئے جو ملزمان تھے ان کو شک کا فائدہ پہنچاتے ہوئے بری کر دیا، کیونکہ ہمارے ضابطہ فوجداری میں لکھا ہوا ہے کہ بینیفٹ آف ڈاؤٹ از آلویز گوئنگ ٹو اکیوز پرسن، تو اس کا فائدہ عدالتوں نے دینا ہی دینا ہوتا ہے۔ عدالتیں پابند ہیں۔ قانون سازی کس نے کرنی ہوتی ہے؟ قانون سازی کرنی ہوتی ہے ہمارے جو نظام ہے یا ہماری پارلیمنٹ ہے اس نے کرنی ہوتی ہے، ان کو قانون سازی سے لینا دینا ہی نہیں ہے۔ تفتیش کے مطابق بیت اللہ نے ایسی تفصیلات کا انکشاف کیا جس کی مدد سے پولیس نے اس کے جسمانی ریمانڈ کے دوران پستول برآمد کیا۔ فورینزک ٹیسٹ سے اس بات کی تصدیق ہوئی کہ یہ وہی ہتھیار تھا جو قتل کے لیے استعمال کیا گیا تھا، اور واقعے کے وقت مقتول کے ہمراہ موجود ان کی جو دوست تھی اس کے بیان سے سامنے آنے والی تفصیلات کے مطابق جو میجر لاریب تھا انہیں ان کے ہاسٹل سے پک کیا اس لڑکی کو، اور وہ کافی پینے کے بعد F9 پارک میں چلے گئے۔ میجر لاریب کی دوست نے بتایا کہ وہ دونوں پارک میں موجود تھے کہ دو مشتبہ افراد اچانک نمودار ہوئے، اور ایک نے میجر لاریب سے کہا کہ جو کچھ تمہارے پاس ہے ہمارے حوالے کر دو۔ انہوں نے کہا کہ بیت اللہ نے میجر لاریب کو 2 بار لات مار کر اپنا پرس حوالے کرنے کو کہا۔ مزاحمت کرنے پر بیت اللہ نے میجر لاریب کو گولی مار دی تھی، اور اس پر انہوں نے ظلم کرتے ہوئے گولی ماری اور ایک کو شہید کر دیا۔ فوجی افسر کے شہادت اور فوجی افسر کے قتل کے بعد مقدمہ ہوتا ہے، اور اس مقدمے میں دونوں ملزمان ایک سزائے موت کا اور ایک عمر قید کا دونوں کو باعزت بری کر دیتی ہے ہمارے اسلام آباد ہائی کورٹ کا 2 رکنی بینچ۔ اور اس پر جو ہماری تفتیش ہے اس کے اوپر عدالتیں کوئی تگڑا فیصلہ نہیں دے رہی۔ کم از کم اس تفتیشی افسر کو اگر 6 سال کے لیے آپ جیل بھیج دیں کہ آپ کی ناقص تفتیش کی وجہ سے جو لوگ موقع پر موجود تھے جنہوں نے قتل کیا، جن کا آلہ قتل بھی سامنے آ گیا، اس سے ثابت ہو گیا کہ یہ آلہ قتل ہی تھا جس سے میجر لاریب کی جان گئی ہے، تو کبھی وہ نہ چھوٹتے۔
جب تک تفتیشی افسران کو ساتھ سزا نہیں دی جائے گی یہ معاملات حل نہیں ہوں گے اور کئی قیمتی جانیں ضائع ہوتی رہیں گی اور ناقص تفتیش کی وجہ سے ملزمان کو فائدہ پہنچتا رہے گا۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔